السلام علیکم. اس سے پہلے آپ نے آواز کی پہچان میں مختلف آوازوں کو سنا اور اس کو سمجھا. آج ہم مختلف ساز ان کی آواز کی پہچان آپ کو کرائیں گے. آپ اس ویڈیو میں بہت سارے سازوں کو بجاتے ہوئے دیکھیں گے اور سنیں گے. ہمیں ان سازوں کی پہچان کرائی جا رہی ہے. ان کو پہچانیں اور اس کو بغور سماعت کریں.